إياك نعبد وإياك نستعين قل هو الله أحد الله الصمد اللهم وبص وابصرتين هاتين الأرواح المؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بحق محمد وآل محمد اللهم عجل لوليك الفرج اللهم ارزقنا شفاعة الحسين يوم الورود بحق حسين عليه السلام اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات بواز بلند جنہ مرحومین دے سال سوا واسطے مجلس سے انہاں دی مغفرت و بلندی درجات واسطے بواز بلند صلوات صلی علی محمد بیماراں دی شفا واسطے بھی بواز بلند صلوات حاضرین مجلس بانیان مجلس اور تمام مومنین مومنات دی برکت رزق واسطے باواز بلند صلوات صلی اللہ حجت دوران امام آخر الزمان علیہ الصلوۃ والسلام دے جل ظہور واسطے باواز بلند صلوات اللہ صلی اللہ محمد ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ثلاث فضائل لي وعلي مشارك فيها وثلاث فضائل لعلي لم أشارك فيه صلوات دعا ہے پروردگار عالم اسی سارے حضرات دہشت آ جانا عبادت شمار فرمائے جو حاجات لے کے آئے ہیں پروردگار عالم اس ذکر دی برکت نال پوری فرمائے جو پریشانیاں کریم اللہ ذکر اہل بیت دے صدقے دور فرمائے مالک اس ذکر دی برکت نال ساری بستی نو معرفت اہل بیت عطا فرمائے اس امام بارگاہ دے جو معاونین دنیا چ چلے گئے مالک اس ذکر دے صدقے مغفرت فرمائے اور جو مومنین زندہ و سلامت نے مالک رزق وچ برکت فرما ایک صلوات پڑھو باواز بلند ذاکر صاحب ایک مریض ہے بارے دعا منگوا رہے ہیں پروردگار عالم ذکر پاک نے صدقہ تمام مریضان بالخصوص مریض مخصوص نو شفا کلی عطا فرمائے ایک صلوات پڑھو شفاء مریض اللہم صلی علی محمد و آلہ حدیث پیغمبر اسلام
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھوڑے سامنے پیش کرن دی سعادت حاصل کیتی ہے. اللہ دے رسول نے اپنے اصحاب دے مجمع فرمایا سلاسو فضائل علی و علی مشارک فیہ, ترے فضیلتاں اللہ نے حضور فرماندن میں ایسیاں عطا فرمائیں جنہاں چ علی میرے نال حصے دار ہیں. وسلاس و فضائل علی ہیں, اور اللہ نے ترے فضیلتاں علی نو ایسیاں عطا فرمائیں لم اشارک فیہ, من بھی حاصل نہیں ہو سکی. حضور فرماندن وہ ترے فضیلتاں جڑیاں میں اللہ نے عطا فرمائیں علی میرے نال حصے دار ہے. پہلی فضیلت اللہ نے جنت اور جہنم دی تقسیم دا اختیار میں عطا کیتا ہے, لیکن تقسیم کرے گا میرا بھائی علی. حضرت علی قسیم النار والجنہ, پیغمبر فرمایا علی جنت بھی تقسیم کریں گے اور جہنم بھی تقسیم کریں گے. آدم علیہ السلام تو لے کے قیامت تک جتنے انسان ہون گے انہاں دے درمیان جنت اور جہنم تقسیم کرن والا میرا مولا علی ہون گے. کسے شخص نے امام صادق تے اس حدیث دے بارے سوال کیتا کہ اے فرماؤ حدیث صحیح ہے, اللہم صلی اللہ علیہ کہ اے فرماؤ رسول اللہ نے اس طرح آکھیا, اس طرح فرمایا کہ حضرت علی جنت اور جہنم تقسیم کریں گے. امام صادق فرماندن رسول اللہ نے سچ فرمایا کہ میرے جد امیر المومنین جنت اور جہنم تقسیم کریں گے. اس کے کس طرح تقسیم کریں گے, اتنی انسانیت ہوئے گی, اتنا ٹائم لگ جائے گا, دنیا انتظار کر دی تھک جائے گی, ایک دو بندے نہیں ہونے گے, ارباں کھرباں انسان شاید اس تو بھی زیادہ ہو جائیں, تو کس طرح حضرت علی سارے جنت اور جہنم تقسیم کر لیں گے. امام صادق فرماتے ہیں کاش تو رسول اللہ دی دوسری حدیث سنی ہوتی, پیغمبر فرمایا یا علی حب کا ایمان و بغض کا کفر. علی تیری محبت ایمان ہے اور تیرا بغض کفر ہے. جس دل وچ محبت علی ہوئے گی اس دا راستہ جنت والا ہوئے گا, جس دل وچ بغض علی ہوئے گا اس دا راستہ جہنم والا ہوئے گا. فرماندے نے جنت اور جہنم علی تقسیم کریں گے, اختیار مینوں دیتا ہے اللہ نے, لیکن میں اپنا اختیار علی نوں دے رہا ہوں. یہ مولا علی نوں اللہ نے پیغمبر دے ذریعے فضیلت عطا فرمائی. دوسرا فرماندے نے اللہ نے کوثر پلان دا اختیار میں عطا کیتا, لیکن پلائے گا میرا بھائی علی. حضرت علی دا لقب ہے ساقی کوثر. تیسرا فرماندے ہیں لواء الحمد اللہ نے میں عطا فرمایا, لیکن اٹھائے گا میرا بھائی علی. فرماندے ہیں نتروں فضیلتاں چلی میرے نال حصے دار نے, لیکن ترے فضیلتاں اللہ نے علی نو ایسیاں عطا فرمائیں, پیغمبر فرماندے ہیں کسی اور نو کیا من بھی حاصل نہیں ہو سکیاں. فرماندے ہیں اللہ نے علی نو دنیا تے آن واسطے اپنا گھر عطا فرمایا. اولین و آخرین چو, انبیاء و مرسلین چو, شہداء و صدیقین چو, سوائے ذات علی دے اللہ نے کسی نو یہ شرف عطا نہیں فرمایا. صرف علی مولا دا انتخاب فرمایا کہ علی ہی کعبے چاہے, نہ مولا علی تو پہلے کوئی کعبے چاہ سکیا, نہ مولا علی تو بعد کوئی کعبے چاہے گا. یہ مولا علی دی منفرد فضیلت ہے. اور دیکھو اللہ نے حضرت علی نو خانہ کعبہ چ بھیج کے در حقیقت رسول اللہ دی امت تے مہربانی فرمائی. اللہ جاندائی میرے نبی دا کلمہ پڑھن والے بعض مسلمان حضرت علی دے بابا نو کافر آکھن گے اور کافر آکھ کے جہنم جان گے. اللہ انہاں دے ایمان نو بچان واسطے ابو طالب دے بیٹے نو اپنے گھر اس واسطے بھیجیا جس کا بیٹا کعبے میں آئے باپ کے ایمان میں شک نہیں ہو. بغیر حب
ماشاءاللہ کیا بہترین شعر کسی شاعر نے میرے خیال سے شوکت رزادہ شعر زمانے کے ولی مولا تیری قسمت علی مولا کہ جو والد نہیں رکھتے تیرے والد سے جلتے ہیں جو والد نہیں رکھتے تیرے والد سے جلتے ہیں یہ فضیلت مولا علی نو اللہ نے عطا فرمائی کہ علی کعبے چاہے توجہ فرما رہے ہو تین دن مولا علی دی اماں اور مولا علی خانہ کعبہ شریف اور جناب فاطمہ بنت اسد دوران طواف تھوڑا پریشان ہوئے اللہم انی مومنتن بے کا پروردگارا میں تیرے تے ایمان رکھنی ہوں میری مشکل آسان فرما لیکن مشکل حل نہ ہوئی پھر فرمایا اللہم انی مومنتن بے رسول کا میں تیرے مصطفیٰ تے ایمان رکھنی ہوں میری مشکل آسان فرما لیکن مشکل حل نہ ہوئی پھر آکیا اللہم انی مومنتن بالمولود اللذی فی بطنی میں اس تے بھی ایمان رکھنی ہوں جیڑا آن قریب میری گودی زینت بنانا ہے حیران تھی فاطمہ حرم میں کدھر سے آئے بولی دیوار کعبہ بی بی ادھر سے آئے غیروں کے واسطے ہے آئیں تو در سے آئیں لیکن جو اہل بیت ہے چاہے جدھر سے آئے دیوار شک ہو گئی علی مولا دی اممہ کعبے دے اندر چلے گئے امیر المومنین دنیا تے آ گئے اور اللہ نے شرف صرف مولا علی نو عطا فرمایا اور صرف شرف عطا نہیں فرمایا مولا علی دی اس فضیلت دی حفاظت بھی فرمائی دروازہ بھی کھل سکتا ہی لیکن اللہ نے دروازے دے ذریعے نہیں دیوار دے ذریعے بھیج کے قیامت تک ایک چیلنج اور پیغام دے دیتا علی کی اس فضیلت کا مقابلہ کرنے والو کعبے کے دروازے سے نہ کسی کو بھیجنا کوئی ماں ہے تو لاؤ جس کی وجہ سے دیوار شک ہو جائے العظمت للہ امیر المومنین دیئے فضیلت کعبے چاہے پیغمبر فرماندے نے کسے نبی نو حاصل نہیں حتیٰ کہ میں بھی حاصل نہیں فرماندے نے اللہ نے دوسری فضیلت علی نو اے عطا فرمائی کہ فاطمہ جیسی معصومہ زوجہ عطا فرمائی اس ساری کائنات ایک ہی جوڑا معصوم ہے شوہر بھی معصوم زوجہ بھی معصوم علی و بطول جناب مریم معصومان لیکن انہوں نے زمانے چھ کوئی ایسا معصوم مرد نہیں جس نال شادی ہو سکتی خدا نے بغیر شوہر دے اولاد دینا پسند کی تھی معصومہ دی شادی غیر معصوم نال برداشت نہیں کی تھی اور علی و بطول واحد جوڑا ہے شوہر بھی معصوم ہے اور زوجہ بھی معصوم ہے آدم علیہ السلام معصوم نے زوجہ معصومہ نہیں نوح علیہ السلام معصوم نے زوجہ معصومہ نہیں ابراہیم علیہ السلام معصوم نے زوجہ کوئی معصومہ نہیں حتیٰ کہ نبی رحمت معصوم نے کوئی زوجہ درجہ عصمت فائز نہیں سوائے علی و بطول دے شوہر بھی معصوم ہے زوجہ بھی معصوم ہے جتے شوہر بھی معصوم ہوئے زوجہ بھی معصوم ہوئے باپ بھی معصوم ہوئے ماں بھی معصوم ہوئے اتے حسن و حسین جیسے بیٹے پیدا کسے امام دے دو بیٹے امام نے توجہ فرمائی مولا علی دے 18 بیٹے ہیں جو بھی صرف دو بیٹے امام نے امام حسین دے 3 بیٹے ہیں جو ایک بیٹا امام ہے ہر امام دا ایک بیٹا امام ہے کسے امام دے دو بیٹے امام نے یہ مولا علی دے دونوں بیٹے امام کیوں ہیں یہ کمال امامت نہیں ہے یہ کمال عصمت فاطمہ زہرا ہے ماں فاطمہ ہوگی تو اللہ اکبر یا رسول اللہ اور تیسری فضیلت پیغمبر فرماندن اللہ نے علی نو ایسی عطا فرمائی جیڑی کسی نے بھی حاصل نہیں اللہ نے علی نو حسن و حسین یہ معصوم بیٹے عطا فرمائے کسی نے ایسے بیٹے عطا نہیں فرمائے حسنین کریمین یہ دونوں امام ہیں چاہے کھڑے ہوں چاہے بیٹھے ہوں
یہ سلو کریں تو بھی امام ہیں، قیام کریں تو بھی امام ہیں، یہ ایک ہی وقت میں امام ہے. امام حسن و حسین دونوں امام ہیں، سبتین، سیدین، حسنین، ان کے فضائل بھی برابر ہیں. توجہ فرما رہے ہو؟ جنت تک جنت دی سرداری ملی تو کٹھی ملی. لباس جنت چو آیا تو دوہاں واسطے آیا. رسول اللہ نے دوستے اٹھایا تو دوہاں اٹھا لیا. رسول اللہ نے زلفاں پکڑائیاں تو دوہاں پکڑا دیتی ہیں. ماں نے تختی دا فیصلہ کیتا تو برابر فیصلہ کر دیا. کہ فضائل و کمالات برابر اس واسطے نے کہ ماں اور باپ دونوں معصوم ہیں، ایک ہی جگہ سے علم حاصل کرنے والے اور تربیت حاصل کرنے والے، جن میں کوئی فرق نہیں ہے، یہ دونوں حسن ہیں، اس لیے ان کو حسنین کہتے ہیں. یہ حسنین تثنیہ ہے، دو حسن، ثقلین دو ثقل، ظہرین دو ظہر، مغربین دو مغرب، یہ حسنین دو حسن، اور یہ نام اللہ نے رکھا. پنج تن پاک دے نام اللہ نے رکھے، نبی پاک دا نام اللہ نے رکھے، مولا علی دا نام اللہ نے رکھے، جناب سیدہ دا نام اللہ نے رکھے، امام حسن دا نام اللہ نے رکھے، اور امام حسین دا نام بھی اللہ نے رکھے. اللہ نے انہاں دو شہزادیاں دا جڑا نام بھیجا سی، امام حسن دا نام بھیجا سی شبر. توجہ فرما رہے، جدو امام حسن دنیا تے آئے تو رسول اللہ نے اللہ دی بارگاہ دعا منگی، یا اللہ میرے بیٹے دا نام تو ہی تجویز فرما. تو اللہ نے جبریل نو بھیجا، اور جڑا نام دے کے بھیجا وہ نا آئی شبر، اور نال دوسرا نام بھی دس دیتا، اے اللہ دے نبی اللہ پہ آخ دے ان قریب میں تینے ہور پتر بھی دساں تے او دا نام ہونی رکھ لے شبیر. یہ شبر امام حسن ہے، شبیر امام حسین ہے. پیغمبر فرماندے نے جبریل میں جاننا اے شبر اور شبیر عربی دے لفظ نہیں، اے عبرانی زبان ہے، جنہاں وچ میں رہنا اے عبرانی زبان نہیں جان دے، جا واپس شبر اور شبیر دا ترجمہ کروا کے لے. اور عربی چ جدو جبریل نے آ کے دسیا، فرمایا شبر حسن ہے اور شبیر حسین. اور یہ حسن اور حسین عربی زبان دے لفظ نے، لوگوں دی زبان تے لفظ جاری ہوندے ہن، جدوں کوئی اچھا کام کردا ہی ان لوگ حسن آندے ہن، حسن ماشاءاللہ، حسن حسن حسین، اے نام چلدے ہن، لیکن کسے نو توفیق نہیں ہوئی ہے نہ رکھن دی. کیوں؟ اللہ نہیں چاہتا تھا جب میں نے اپنے نبی کے بیٹوں کے رکھے ہیں، پھر اس سے پہلے کون رکھے گا، یہ پہلے ان کے ہوں. اللہ نے مولا علی نو بیٹے ایسے عطا فرمائے، اور خدا نے مولا علی نو بیٹیاں بھی ایسی عطا فرمائیں جنہاں دی مثال دنیا چ، بڑی بیٹی جناب زینب، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، اور چھوٹی بیٹیوں میں کلثوم، زینب باپ کی زینت. اور اس شان دی مالک نے جناب زینب کہ عالمہ غیر و معلمہ لقب ہے انہوں کا، علم ہے لیکن کسی سے پڑھا نہیں. امیر المومنین فخر کر دیا اپنی بیٹی تھے. اور اے پیغمبر اسلام اور مولا علی اور جناب سیدہ امام حسن و حسین دی تربیت دا نام زینب ہے. امام محمد باقر علیہ السلام نے کیا بہترین پیرائش اپنی دادی دی شان بیان فرمائی. فرماندن اسلام باقی ہے کربلا کی وجہ سے، اور کربلا باقی ہے میری دادی زینب کی وجہ سے. کہ کربلا کی کہانی اگر ہے تو اس دے پیچھے اصل کمال جناب زینب سلام اللہ. کتنی ہمت اور حوصلہ، اتنی لاشاں دیکھ کے زندہ رہنا، فرعون دیاں لاشاں کولوں گزر کے زندہ رہنا، یہ صرف بی بی زینب کا حوصلہ. کوئی اور مستور ہوندی اس منظر نو دیکھ کے برداشت نہ کر سکتی. پھر میں جملہ آخ دارانا، جب تک بھائی موجود رہے
ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਘਬਰਾ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਪੁੱਛਦੇ ਹਨ ਲਸ਼ਕਰ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ, ਫੌਜਾਂ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਭਾਈ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਫਿਰ ਅਲੀ ਦੀ ਬੇਟੀ ਘਬਰਾਏ ਨਹੀਂ। ਜਿੱਥੇ ਅਲੀ ਬਣਨਾ ਪਿਆ ਅਲੀ ਬਣ ਗਏ, ਜਿੱਥੇ ਹਸਨ ਬਣਨਾ ਪਿਆ ਹਸਨ ਬਣ ਗਏ, ਜਿੱਥੇ ਹੁਸੈਨ ਬਣਨਾ ਪਿਆ ਹੁਸੈਨ ਬਣ ਗਏ, ਜਿੱਥੇ ਅੱਬਾਸ ਬਣਨਾ ਪਿਆ ਅੱਬਾਸ ਬਣ ਗਏ। ਆਇਤੁੱਲਾ ਦਸਤਗੈਬ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਜਨਾਬੇ ਜ਼ੈਨਬ ਦਾ ਸ਼ਰਮ ਓ ਹਯਾ ਇਤਨਾ ਆਈ ਕਿ ਬਾਪ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਲਾਮ ਤੋਂ ਬੜੀ ਦੂਰ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ। ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਦੀ ਸ਼ਬ ਸ਼ਹਾਦਤ ਆਈ, ਜ਼ਰਬ ਨਾਲ ਤੜਪ ਰਹਿ ਜਾਣ, ਇਸ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਪਏ ਆਖ ਦੇਣ ਉਹ ਮੇਰਾ ਲਿਖਦੇ ਜਿਗਰ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣੋ। ਬੀਬੀ ਨੇ ਬਾਬਾ ਦਾ ਹੁਕਮ ਸੁਣ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਬਾਨ ਬਾਰ ਬਾਰ ਰੁਕ ਰਹੀ। ਅਲੀ ਤੜਪ ਕੇ ਆਖਦੇ ਨੇ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੀ, ਖੁਤਬੇ ਕਿਵੇਂ ਪੜ੍ਹੇ। ਔਰ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਬੀਬੀ ਨੇ ਵੀ ਸੁਣ ਲਿਆ ਔਰ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਔਰ ਉਸਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕੀਤਾ। ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਆਪਣੇ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਵਿੱਚ ਪੈ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਖੁਤਬੇ ਪੜ੍ਹੇਂਗੀ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸੁਣਾਂਗਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਵਕਤ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਕੋਲੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਕੇ ਉੱਥੇ ਆਈ ਜਿੱਥੇ ਆਵਣ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਨਹੀਂ। 900 ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ, 900 ਕੁਰਸੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆਈ, ਮੁਖਤਲਿਫ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚੋਂ ਸਫੀਰ ਬੁਲਾਏ ਹੋਏ ਹਨ, ਸ਼ਰਾਬ ਤਕਸੀਮ ਹੁੰਦੀ ਆਈ ਪਈ, ਯਜ਼ੀਦ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਲਬਾਂ ਨਾਲ ਗੁਸਤਾਖੀ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਖੇਜ਼ਰਾਂ ਦੀ ਛੜੀ। ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੜਪ ਕੇ ਆਖਦਾ ਛੜੀ ਹਟਾ, ਮੈਂ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਵਹਿੰਦਾ ਰਿਹਾ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਬੀ ਚੁੰਮਦਾ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਥੱਕਦਾ। ਅੱਜ ਰੁਕੋ ਅੱਲਾ, ਸਿਵਾਏ ਗਮੇ ਅਲੇ ਬੈਦ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਗਮ ਨਾ ਦੇਖੋ। ਅਗਰ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਦੀ ਹਾਲਤ ਆਈ, ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਬੇਟੇ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ। ਉਸ ਅਲ ਅਜ਼ਮਤੁਲਿਲਾ ਔਰ ਉਸ ਦਰਬਾਰੇ ਯਜ਼ੀਦ ਵਿੱਚ ਸਈਦ ਸਜਾਦ ਦਾ ਖੁਤਬਾ ਔਰ ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਦਾ ਖੁਤਬਾ। ਜਦੋਂ ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਨੇ ਖੁਤਬਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਬਾਹਣ ਵਾਲਿਆਂ 'ਚੋਂ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ 'ਚੋਂ ਅੰਨਾ ਬੰਦਾ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮੋਢਾ ਹਿਲਾ ਕੇ ਆਦਾ, ਮੈਂ ਭੁੱਲਦਾ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਦੇ ਖੁਤਬੇ ਸੁਣੇ ਹੋਏ, ਮੈਂ ਹਸਨ ਦੇ ਲਹਿਜੇ ਤੋਂ ਵਾਕਿਫ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਕਲਾਮ ਸੁਣਿਆ, ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਮੇਰੀ, ਬਿਨਾਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਦੱਸੋ ਅਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ 'ਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਪੁੱਤਰ ਖੁਤਬਾ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹਦਾ। ਦੱਸਣ ਵਾਲੇ ਦੱਸਿਆ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰ ਤੇਰੀ ਬਿਨਾਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਅਲੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਵੱਡੀ ਧੀ ਜ਼ੈਨਬ, ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਜਣ ਪਿਆ ਤੜਪ ਕਿਆ ਦਇਓ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ, ਜ਼ਮੀਨ ਹਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗਈ, ਆਸਮਾਨ ਫਟ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਜ਼ੈਨਬ ਕੁਜਾ ਸ਼ਰਾਬੀ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਕੁਜਾ। ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਨੇ ਖੁਤਬਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਜਾਮ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਡਾਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਹੈਵਾਨਾਂ ਦੇ ਗਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਘੰਟੀਆਂ ਰੁਕ ਗਈਆਂ, ਲੋਕ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਦਿਨ ਦਰਬਾਰ ਛੱਡ ਦਿਓ ਕਿਆਮਤ ਆਉਣ ਵਾਲੀ। ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਨੇ ਖੁਤਬਾ ਨਹੀਂ ਰੋਕਿਆ, ਫਿਜ਼ਾ ਰਿਵਾਇਤ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਖੁਤਬਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਕਦੀ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੱਜੇ ਵੇਦੇ ਆਏ, ਕਦੀ ਗੌਰ ਨਾਲ ਖੱਬੇ ਵੇਦੇ ਆਏ, ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਨਵੇ ਦੀਏ ਭਿਰਾ ਤੇ ਕਰਬਲਾ ਮਾਰੇ ਗਏ, ਰੋਕਿਆ ਦੀਏ ਬਾਬੇ ਨਾਲ ਵਾਦਾ 21 ਦੀ ਰਾਤ ਅਧਿਆਏ, ਜਦੋਂ ਖੁਤਬੇ ਪੜ੍ਹੇ ਦੀ ਮੈਂ ਸੁਣ ਲੈ ਸਾ, ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆ ਨਜਫ ਦਾ ਵਾਲੀ ਆਇਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ, ਬਾਬਾ ਦਰ ਖੈਬਰ ਦਾ ਪਟਣਾ ਸੌਖ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਧੀ ਹੋ ਕੇ ਸ਼ਰਾਬੀ ਨਾਲ ਬੋਲਣਾ ਔਖ, ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੇਣਾ ਮੌਤ ਵੰਦੀ ਮੈਂ ਉਜੜੀ ਕੋ, ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਬੋਲਣਾ ਪਾਉਂਦਾ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਤਰਜ਼ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਕਿਤੇ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਟੁਰ ਗਿਆ ਲੋਹਦਾ। ਬੀਬੀ ਫਰਮਾਂਦਨ ਮੇਰੇ ਖੁਤਬੇ ਦਾ ਅੱਜ ਮੁੱਲ ਪਾਉਂਦਾ, ਮੇਰਾ ਗਾਜ਼ੀ ਜੀਂਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਭਿਰਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਖੁਤਬੇ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪਵਿਆ। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنقَلِبُونَ